ड्रामा सीरियल तपिश की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में आखिरकार शाहज़र ने अपना काम तो कर लिया, लेकिन अब इसी काम की वजह से इससे एक बहुत बड़ी गलती भी हो गई है। शाहज़र ने अपनी ज़िंदगी का तकरीबन हर राज नबील के सामने खोल दिया है। समझ नहीं आती कि शाहज़र को नबील पर इतना भरोसा क्यों है, लेकिन हकीकत यही है कि नबील अब शाहज़र के दिल के बहुत करीब पहुंच चुका है। मगर अब शिफा को सिर्फ यही नहीं पता चलेगा कि इसके बच्चे के ज़ाया होने के पीछे शाहज़र का हाथ है, बल्कि अब वो इस बात का सबूत भी ढूंढ कर रहेगी ताकि वो सबके सामने साबित कर सके कि इसका दावा बिल्कुल सच है। लेकिन सवाल ये है कि अगर शिफा को ये हकीकत मुकम्मल तौर पर मालूम हो गई तो क्या वो माज को ये सारी बात बता पाएगी कि शाहज़र की शिफा के दिल जीतने वाली ये पूरी साजिश यहाँ आकर ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि अब इसकी छोटी छोटी गलतियां ही आहिस्ता आहिस्ता इसके लिए सबसे बड़ा मसला बनती जा रही हैं। शाहज़र ने जो कुछ किया, इसे शायद लगता था कि वो बहुत चालाकी से सब कुछ संभाल लेगा, लेकिन अब हालात इसके हाथ से निकलते दिखाई दे रहे हैं। अब सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि जब मास को हकीकत का पता चलेगा तो वो क्या करेगा। क्या मास शाहज़र को जान से मारने की कोशिश करेगा, या फिर शाहज़र खुद ही अपनी हरकतों की वजह से किसी बहुत बड़े अंजाम तक पहुंच जाएगा। ये सब जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। आखिरकार शाहज़र ने एक बहुत बड़ी चाल चली थी। इसने शिफा के बच्चे को ज़ाया करवाया और फिर पूरा इल्ज़ाम शिफा के सर पर डाल दिया ताकि माज और इसके घर वाले शिफा से नफरत करने लगे। शाहज़र का मकसद यही था कि शिफा अपने ही घर में इतनी परेशान हो जाए, इतनी अकेली महसूस करे और इतनी ज़्यादा टूट जाए कि आखिरकार वो मास को छोड़ने पर मजबूर हो जाए और वापस शाहज़र के पास आ जाए। यानी शाहज़र ने एक तरफ शिफा से इसकी सबसे बड़ी खुशी छीन ली और दूसरी तरफ इसी नुकसान का इल्ज़ाम भी शिफा पर लगा दिया। इसे यही उम्मीद थी कि मास भी शिफा को कसूरवार समझेगा और इसका पूरा घर भी बर्बाद हो जाएगा। और अब हालात वाकई कुछ ऐसे ही बनते जा रहे हैं। जब मास को ये बात बताई जाएगी कि शिफा ने गलत दवाइयाँ खाकर जानबूझकर अपने बच्चे को ज़ाया किया है, तब से मास शिफा से बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाएगा। मास को यही लग रहा है कि शिफा ने ये सब कुछ अपनी मर्जी से किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा अफसोस की बात यह है कि शिफा को अभी तक असल हकीकत का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं हुआ। शिफा बार बार मास को समझाने की कोशिश करती है। वो इसे बताना चाहती है कि इसने कोई गलत दवा नहीं ली और ना ही इसने कभी अपने बच्चे को नुकसान पहुंचाने का सोचा था, लेकिन मास इस वक्त इस कदर गुस्से में है कि वो शिफा की कोई बात सुनने को तैयार नहीं। आखिरकार शिफा भी मास का रवैया देखकर इससे पूछती है, आखिर तुम सबको क्या हुआ है? तुम मुझसे नाराज हो, नरमीन मुझसे नाराज है, हत्ता कि तुम्हारी बहन भी मुझसे बात नहीं कर रही। सब लोग मेरे साथ ऐसा सलूक क्यों कर रहे हैं जैसे मैंने जानबूझकर ये सब कुछ किया हो? आखिर मैंने क्या किया है? शिफा की बात सुनकर मास मजीद गुस्से में आ जाता है और कहता है, जानबूझकर ही तो किया है, तुमने गलत दवाइयाँ खाई। शिफा, तुमने खुद अपनी दवाई बदली और इसी वजह से हमारा बच्चा भी हमसे छीन लिया गया। ये सुनकर बेचारी शिफा को यकीन नहीं आता। वो मास की तरफ देखती रह जाती है और कहती है, तुमने भी डॉक्टर की हर बात पर यकीन कर लिया। मास, ज़रा मुझे ये तो बताओ, मैं ऐसा क्यों करूँगी? आखिर मैं अपने ही बच्चे को क्यों नुकसान पहुँचाऊँगी? शिफा कहती है, तुम्हें डॉक्टर ने जो कुछ बताया तुमने बस वही सच मान लिया, लेकिन क्या तुमने एक बार भी मुझसे पूछने की कोशिश की कि असल बात क्या है? क्या तुम्हें वाकई लगता है कि मैं इतना घटिया काम कर सकती हूँ? मैं अपने बच्चे को खुद नुकसान पहुँचाऊँगी? मास, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती थी। लेकिन मास का गुस्सा इतना ज़्यादा है कि वो शिफा की किसी बात को मानने के लिए तैयार नहीं होता। वो शिफा से कहता है, अच्छा, अगर तुम्हें लगता है कि डॉक्टर गलत है, घर के बाकी लोग गलत हैं और तुमने कुछ भी नहीं किया, तो फिर मुझे ये बताओ, वो दवाई तुम्हारे बैग में कैसे आ गई? मास कहता है, सिर्फ डॉक्टर ने मुझे ये नहीं बताया कि इन्होंने दवाई की वजह से बच्चा ज़ाया किया, मैंने खुद भी इस बारे में मालूमात की, मैंने खुद देखा और जानने की कोशिश की है।
اب تم مجھے یہ بتاؤ کہ اگر تم نے یہ دوائی نہیں لی تو پھر یہ تمہارے بیگ میں کیسے آئی؟ وہ مزید کہتا ہے اگر تم مجھے یہ ثابت کر دو کہ یہ دوائی تمہارے بیگ میں کسی اور نے رکھی تھی تو شاید میں تمہاری بات مان لوں، لیکن تم یہ ثابت نہیں کر سکتی کیونکہ میرے خیال میں تم نے خود وہ دوائی اپنے بیگ میں رکھی اور خود ہی انہیں استعمال کیا۔ ماس کی یہ بات سن کر شفا بالکل پریشان ہو جاتی ہے، اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ آخر وہ دوائی اس کے بیگ میں کیسے آئی۔ شفا جانتی ہے کہ اس نے ایسی کوئی دوا نہیں لی، لیکن اس کے پاس اس وقت کوئی ایسا ثبوت نہیں ہوتا جس سے وہ ماس کو فوراً سچ بتا سکے۔ اس کے دل میں ایک شک ضرور پیدا ہوتا ہے، اسے محسوس ہونے لگتا ہے کہ کسی نے جان بوجھ کر اس کے ساتھ یہ سب کیا ہے۔ کوئی ایسا شخص ضرور ہے جو اسے ماس کی نظروں میں غلط ثابت کرنا چاہتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ شفا کے پاس ابھی اس شخص کا نام نہیں ہے اور نہ ہی کوئی پکا ثبوت ہے۔ دوسری طرف جب شادر کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ شفا نہ صرف اپنے بچے سے محروم ہو گئی ہے بلکہ اس سے سارے معاملے کا الزام بھی اس پر آ گیا ہے تو شادر بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ اس کی سازش بالکل اسی طرح کامیاب ہو رہی ہے جیسے اس نے سوچا تھا۔ جب شادر گھر واپس پہنچتا ہے تو نبیل اس سے پوچھتا ہے بھائی تم کہاں تھے؟ اتنی دیر سے کیا کر رہے تھے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ تم آخر کیا کرنا چاہتے ہو۔ شفا تو تمہارے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے، تم اسے حاصل نہیں کر پاؤ گے، آخر تم اس کے پیچھے اتنے کیوں پڑے ہوئے ہو؟ تمہیں ہاسپٹل جانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ سن کر شاذر نبیل کے سامنے اپنی ساری بات کھول دیتا ہے۔ شاذر کہتا ہے میں نے شفا کی زندگی پہلے ہی خراب کر دی تھی، لیکن اب میں نے اس کے رشتے میں بھی مزید مسائل پیدا کر دیے ہیں۔ میں نے صرف نرس کو پیسے دے کر اس کا بچہ ضائع نہیں کروایا بلکہ وہ دوائی بھی اس کے بیگ میں رکھوا دی تاکہ پورا الزام اس کے سر پر آ جائے۔ شاذر کہتا ہے اب شفا کے پاس بچہ بھی نہیں رہا اور گھر میں بھی کوئی اس کا ساتھ دینے والا نہیں ہے۔ سب کو یہی لگ رہا ہے کہ اس نے ہی سب کچھ کیا ہے اور جلد ہی حالات ایسے ہو جائیں گے کہ ماز اس کو خود ہی طلاق دے دے گا۔ وہ مزید کہتا ہے اوپر سے میں نے نرمین اور اس کی ماں کے دل میں بھی یہ شفا کے خلاف نفرت پیدا کر دی ہے۔ اب شفا کے لیے اس گھر میں رہنا پہلے کی نسبت بہت ہی زیادہ مشکل ہو گیا ہے۔ نبیل یہ سب سننے کے بعد شاذر کو ایک اور خبر دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے ایک اور بری خبر ہے، میرے خیال میں اب اس کی شفا کی زندگی کے مسائل اور بھی زیادہ بڑھ جائیں گے۔ اصل میں چچا آلیان شفا کا بھائی کا گھر خریدنا چاہتا ہے، یعنی وہ گھر جس کے معاملے میں شفا کا بھائی آلیان کے گھر تک آیا تھا اور اسے گھر سے نکالنے کی بات کی تھی۔ نبیل کے لیے یہ بات شاذر کو بتانا ضروری تھا، لیکن وہ ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ چچا اور نمرا کو اس بات کا پتہ نہیں چلنا چاہیے ورنہ معاملہ بہت خراب ہو سکتا ہے۔ شاذر یہ بات سن کر کہتا ہے نبیل تم پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تم نے مجھے یہ بات بتا دی، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ نبیل بھی شاذر کا ساتھ دیتے ہوئے کہتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں شاذر، جیسے ہمیشہ رہا ہوں۔ میں تمہیں بہت اچھی طرح سمجھتا ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ چچا یا نمرا تمہاری زندگی کے رشتے کو ختم کر دے، اس لیے جو کرنا ہے تم خود ہی کرنا۔ یہ سننے کے بعد شاذر سیدھا آلیان کے گھر کے مالک کے پاس پہنچ جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے میں گھر نمبر 52 خریدنا چاہتا ہوں، میں اس گھر کی جتنی قیمت ہے اس سے دگنی رقم دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن مجھے یہ گھر ہر حال میں چاہیے۔ گھر کا مالک فوراً تیار ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے کیوں نہیں، اگر آپ دگنی قیمت دے رہے ہیں تو میں یہ گھر آپ کو کیوں نہیں دوں گا، آپ بس رقم کا انتظام کریں، میں جلد ہی سارے کاغذات تیار کر دوں گا اور گھر آپ کے نام ہو جائے گا۔ پھر وہ شاذر سے پوچھتا ہے ویسے ایک بات بتائیں، کیا آپ کی آلیان سے کوئی دشمنی ہے؟ کیونکہ آپ جس طرح یہ گھر خریدنے پر زور دے رہے ہیں اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ کوئی خاص وجہ ضرور ہے۔ شاذر فوراً جواب دیتا ہے نہیں، میری آلیان سے کوئی دشمنی نہیں، وہ تو میرا بہت اچھا دوست ہے، میں صرف یہ گھر خریدنا چاہتا ہوں۔ لیکن شاذر کے دل میں جو کچھ ہے وہ گھر کا مالک کیا جانے۔ شاذر تو دراصل آلیان کو اس گھر سے نکالنے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ صرف اور صرف شفا اس کی ہو جائے، اور وہ شفا کو حاصل کرنے کی پوری کوشش کر رہا ہے۔
تو ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے، کیا شاذر شفا کو حاصل کر پائے گا؟ کیا شاذر اب نرمین سے شادی کرے گا یا نہیں، یا وہ عین ٹائم پر نرمین کو دھوکہ دے دے گا؟ آپ کی اس میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔